इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अपने बेटा और बेटी अगर बालिग हो जाए तो उनकी शादी करने में देर मत करो। अगर बेटा बेटी बालिग हो गए और तुमने शादी करने में देर की और फिर वो बदकारी में मुब्तला हुए तो उनकी बदकारी का वबाल उसके माँ बाप के सर पे भी होगा। उसको तो होगा ही होगा, उसके माँ बाप के सर पे भी होगा। इसलिए बहुत ज़्यादा देर मत किया करो, कोशिश करो जल्दी से कर दो और ताख़ीर मत करो। अरे मौलाना साहब अभी तो पढ़ रहा है वो, बापू अभी तो पढ़ रहा है वो, तो किसने कहा कि शादी से पहले ही पढ़ सकते, शादी के बाद नहीं पढ़ सकते? क्या शादी के बाद भी तो पढ़ सकते हैं? पढ़ने वालों ने बेशुमार लोग हैं, बल्कि बहुत सारे लोग जो लंबी डिग्रियां लेते हैं वो तो शादी के बाद ही पढ़ते हैं, क्योंकि आदमी रुकेगा कितने वक्त। शुक्र के तौर पे कहता हूँ, मैं खुद अभी भी पढ़ रहा हूँ, जबकि हुजूर की नालैन के सदके मेरे घर में बच्चे भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अभी भी पढ़ रहा हूँ और मैं अपने आप को तालिब इल्म ही समझता हूँ, तालिब इल्म हूँ, अभी भी मैं पढ़ रहा हूँ। आपसे कहता हूँ शादी के बाद पढ़ लो, कहते डिस्टर्ब होता है। मैं कहता कैसे होता है? बच्चे हराम में मुब्तला हो रहे हैं। शादी से पहले आज 40% से ज़ायद बच्चे और बच्चियां हैं दुनिया में जो अपना सब कुछ लुटा देते हैं, सब कुछ गंवा देते हैं। और जो बच्चे जिना करने की हिम्मत नहीं करते, वो बच्चे अपने आप पे यूं जुल्म करते हैं कि अपनी जवानी की ताकत को गटर में बहा देते हैं। मैं हया के पर्दे में कह रहा हूं, इससे ज़्यादा बढ़कर मैं कुछ कह नहीं सकता। और ये जिना से बढ़कर है, जो अपने हाथों से अपनी ताकत को ज़ाय कर रहे हैं, अपने हाथों से अपने वजूद पे जिना कर रहे हैं। वो जवान, इसलिए कि हम पब्लिक में रहते हैं, नौजवान हमें आकर बताते हैं कि उन्होंने अपने हाथों से अपने आप के साथ जिना किया। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो लोग, जो मर्द, जो लड़के अपने हाथ से अपने साथ बुराई करते हैं, नौजवान जो समझते हैं, मैं ज़्यादा वाज़े नहीं कर सकता हूँ, हया के पर्दे में कहता हूँ, क़यामत के दिन उनके हाथ हामिला उठेंगे, हामिला, वो हमल वाले हाथ लेकर उठेंगे। तो लोग कहेंगे ये क्या है? तो कहा ये अपने हाथों से जिना करते थे। और ये बदकारी करने वाले जिंदा चलती फिरती लाश बन जाते। अपने बच्चों पे रहम करो। और इसकी जिम्मेदार जो चीज़ है वो गंदी फिल्में हैं। 16-17 साल की उम्र में पहुंचने तक, ये जो स्टेज पे लोग बैठे ना जिनकी उम्र 40 साल या उससे ऊपर की है, 16-17 साल 18-20 साल में पहुंचने तक इन्होंने जो कभी सोचा नहीं था, 4 साल के बच्चे वो मोबाइल पर देख रहे हैं। 4 साल के बच्चे, अगर तकरीर भी इंटरनेट पे देखने के लिए आदमी जाता है तो पहले वो गंदी इश्तिहार से गुजरना पड़ता है। खुदा जिस पे करम करे वो आंखें बचा ले, वरना हाल क्या है। छोटे छोटे बच्चे अगर गेम खेल रहे तो भी वो तस्वीरें हैं, नाच सुननी है तो भी जालिमों ने वो तस्वीरें बीच में डाल रखी है। सोचो, जो 16-17 साल 20 साल की उम्र तक के पहुंच करके जो अभी 40 साल के लोग हैं, उसका तसव्वुर नहीं किया था। आपका 4 साल का बच्चा वो सब कुछ अपनी आंखों से देख रहा है। एक नंगी औरत को, नंगे मर्द को वो देख चुका है। जब वो 16-17 साल की आलम में पहुंचेगा तो उसका हाल क्या होगा? इसलिए जिना पे कंट्रोल का बेहतरीन तरीका है जल्दी से शादी करना, अच्छा माहौल देना, अच्छी तरबियत देना, अच्छे अखलाक देना, बुराई से बचाना, जराइम से बचाना, अल्लाह की खशियत और अल्लाह का खौफ दिल में पैदा करना। बस अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए आखिरी में अर्ज करूं कि अगर अल्लाह का खौफ दिल में पैदा हो, माहौल अच्छा हो, खशियत अच्छी हो, खौफ इलाही हो, इश्क मुस्तफ़ा हो, पाकीज़ा माहौल हो, दोस्ती अच्छी हो, सोहबत अच्छी हो, तो फिर इंसान माहौल की बरकत से गुनाह से बच जाता है। अल्लाह का खौफ नहीं, माहौल अच्छा नहीं, तरबियत अच्छी नहीं, तो फिर अंजाम क्या है कुछ नहीं कह सकते। बस जाते जाते एक रिवायत पढ़ता हूँ और अपने जवानों से कहता हूँ कि हर खुतबे के आगाज़ में जो निकाह का खुतबा है, काज़ी निकाह ये आयत पढ़ता है सूरह निसा की, या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा, ऐ लोगों अपने रब से डरो जिसने एक जान से तुम सबको पैदा किया। दूसरी आयत भी पढ़ी जाती है, उसमें भी यही है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ाती, ऐ ईमान वालो अल्लाह से ऐसे डरो जैसे डरने का हक है। तीसरी आयत पढ़ी जाती है, उसमें भी यही उन्वान है,
یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو۔ تینوں آیتوں میں پہلے اللہ سے ڈرنے کا ذکر ہے۔ اگر اللہ کا ڈر ہو، ڈر، خوف، آدمی ہر گناہ سے بچے گا، ہر گناہ سے۔ اور تنہائی اگر کوئی چیز آباد کرا سکتی ہے تو وہ اللہ کا خوف ہے، اللہ کی خشیت۔ آج ہمارے دلوں میں وہ اللہ کا خوف نہیں جو ایک سچے مومن کے دل میں ہونا چاہیے۔ اگر سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہونا تو منہ کے گٹکا بھی ہم تھوکتے نہیں ہیں کہ سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہے نا۔ سی سی ٹی وی کیمرہ لگا تو ہم کھڑے ہو کے پانی بھی نہیں پیتے، لیکن اللہ دیکھ رہا ہے، سب کچھ کرتا۔ سوچیں نا، وما قدر اللہ حق قدری، تم نے اپنے اللہ کی ایسی قدر نہیں کی جیسا قدر کرنے کا حق تھا۔ کب تک گناہ کرو گے؟ اللہ دیکھ رہا ہے اور بہت غیرت والا ہے، اور اس کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ان بطش ربک لشدید، اس کی پکڑ بڑی سخت۔ جو نوجوان زنا کرتے ہیں انہیں پتہ ہونا چاہیے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو زنا کرتا ہے اور پھر نہاتا ہے، غسل کرتا ہے، تو اس کے ہر غسل کے ہر قطرے کے بدلے میں 1 سال کا گناہ اس کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ تو جتنے قطرے ہوں گے اتنے سال کا گناہ اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے۔ اور جتنے قطرے گرتے ہیں زنا کے غسل کے بعد، اس سے شیاطین پیدا ہوتے ہیں، وہ سارے شیاطین قیامت تک پاپ کریں گے، اور ان سب کے پاپ کا عذاب اس کے سر ڈالا جائے گا جس کے زنا کے غسل سے وہ شیاطین پیدا ہو۔ اور دوسری طرف حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو نکاح کرتا ہے اور نکاح کرنے کے بعد جائز ملاقات بیوی سے کرتا ہے اور پھر غسل کرتا ہے، تو ہر قطرے کے بدلے میں 1 سال کی عبادت کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ اور جتنے قطرے ہوتے ہیں ان کی تعداد کے برابر فرشتے پیدا کیے جاتے ہیں، اور قیامت تک وہ جتنی عبادت کریں گے اس سب کا صلہ اس کو ملے گا جس کے غسل کی قطرے کی تعداد کے برابر وہ فرشتے پیدا ہوئے۔ بہت سستا سودا ہے، اس لیے نکاح کرو۔ اور نکاح کی ضرورت ہے، میں اپنے بڑوں سے معافی مانگتے ہوئے کہوں، نکاح کی اگر ضرورت ہے، گھٹ گھٹ کے نہیں رہنا گھر میں، اپنے ماں باپ کے کان میں کہہ دینا میری شادی کر دو، یہ کوئی بری بات نہیں۔ چھپ کے زنا کرنے سے اچھا ہے کہ ماں باپ کے کان میں خود نہیں کہہ سکتے، بھابھیوں سے کہلوا دو، بھائیوں سے کہلوا دو، دوستوں سے کہلوا دو میری شادی کر دو، یہ کوئی گناہ نہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں شرم آئے گی، اگر کوئی نوجوان کہتے ہیں میری شادی کر دو تو عورتیں باتیں کرتی، اللہ اس کو کیا ہو گیا، یہ پاگل تو نہیں ہو گیا، یہ ہمارے خاندان کی روایت تھی، اتنا بدبخت نکلا، اتنا مجرم نکلا، اتنا گندا نکلا، کہہ رہا میری شادی کر دو۔ میری بہن، زنا سے تو بہتر ہے نا وہ کہہ رہا ہے میری شادی کر دو۔ میں اپنے جوانوں کے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ، کہو اپنے ماں باپ سے، اور ماں باپ سے کہتا ہوں میرے بھائی، اس سے پہلے کہ تیرے بچے تجھ سے کہے میری شادی کر دو، تجھے کر دینا چاہیے۔ ہاں، کچھ لوگ کہتے ہیں مولانا کھلائیں گے کیا؟ میں نے کہا اللہ رزاق ہے، جو مرغیوں کو بھوکا نہیں رکھتا وہ تیری بہو کو کب بھوکا رکھے گا؟ اور جس رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ نکاح کرو مالدار ہو جاؤ، میرا تجربہ ہے جس نے بھی نکاح کیا وہ مالدار ہوا، شرط یہ کہ گناہ چھوڑ دے نکاح کے بعد۔ ہاں، اور بیٹیوں سے بھی کہتا ہوں کہ اگر ان کو یہ حاجت ہو کہ ان کا نکاح ہونا چاہیے تو وہ کسی کا ہاتھ پکڑ کر بھاگنے کی بجائے وہ شرافت کے ساتھ اپنی ماں کے کان میں کہہ دے کہ میری شادی کر دیجیے، یہ بھی کوئی عیب نہیں۔ بیٹیوں کے لیے بھی عیب، کیونکہ جتنے حقوق بیٹوں کے اتنے حقوق بیٹیوں کے۔ جام نگر والوں یہ نہیں کہنا میں بگاڑنے کے لیے، واللہ کسی کا ہاتھ پکڑ کر بھاگنے سے تو اچھا ہے نا کہ تیرے کان میں تیری بیٹی کہہ دے کہ میری شادی کر دو۔ یہ کوئی جرم نہیں ہے، یہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ اس لیے جہالت کی وادیوں سے نکلو، اسلام میں بہت وسعت ہے۔ جتنا فری اسلام انسان کو چھوڑتا ہے کوئی نہیں چھوڑتا، جتنا انجوائے اسلام کے پاس ہے، جتنا انجوائے اسلام کے پاس ہے کسی کے پاس نہیں ہے۔ ہاں، اور مذہب میں دھارمک ہے تو بائک پہ بیوی کو لے کے نہیں گھوم سکتے، توجہ کر، اور مذہب میں آدمی دھارمک ہے، مذہبی ہے، بیوی کو بائک پہ لے کے نہیں گھوم سکتا۔ میں نے کہا چھوڑ یار، ایسا دھارمک پن کیا چیز، میرے نبی نے تو سنت بنا دیا بیوی کو اپنی سواری پر بٹھانا۔ اتنا انجوائے ہے کسی مذہب میں؟ اوروں کے یہاں تو بیویاں ہی نہیں ہیں،
اسی لیے سفید داڑھی ہونے کے بعد بھی زنا کے جرم میں لوگ جیل کی سزائیں کاٹتے ہیں. ہمارے یہاں تو الحمدللہ نکاح سنت ہے، نکاح عبادت ہے، نکاح مذہب کا حکم ہے، نکاح پسندیدہ ہے. نکاح کرنے سے ارے یہ کیا ثواب کم ہے کہ جتنے غسل کے قطرے اتنے سال کی عبادت؟ ذرا کاؤنٹ تو کر لو، مجھے بتاؤ نا. ہے کسی مذہب میں کسی مذہب کو گالی نہیں دے رہا ہوں، لیکن اپنے مذہب کا حسن بیان کر رہا ہوں. جس مذہب میں غسل کرنے پر بھی شادی کے بعد یہ ثواب ہو، آپ بتائیں نا. ہے کہیں فرشتوں کی اتنی تعداد پہ پیدائش ہو رہی ہو، عبادت کر کے ان کا اجر ہمیں مل رہا ہو، تو کوئی بیوقوف ہے، کوئی نادان ہے خود کی بیوی کو چھوڑ کر زنا کے اڈے پہ جائے گا؟ یہ فضیلتیں اسی لیے بیان ہوئی کہ جرائم پر روک لگے.